अस्सलाम वालेकुम। सोच टीवी के साथ मैं हूं मोहम्मद बिलाल अब्बासी। पाकिस्तान को वजूद में आए हुए 72 साल गुजर चुके हैं। पाकिस्तान का ख्वाब देखने वाला शख्स एक वकील था और उस ख्वाब की ताबीर करने वाला शख्स भी एक वकील था। ख्वाब देखने वाला शख्स डॉक्टर अल्लामा इकबाल थे और ख्वाब की ताबीर करने वाले शख्स कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना थे। नाज़रीन, पाकिस्तान को वजूद में आए हुए 72 साल हो गए हैं, लेकिन इसमें बदकिस्मती से 32 साल हमें मार्शल लॉ का सामना भी करना पड़ा। इस मुल्क को बनाने में वकला ने अहम किरदार अदा किया और जब भी मुल्क में गैर आइनी इक़दाम उठाया गया तो वकला हर अव्वल दस्ते के तौर पर अहम किरदार अदा किया। पाकिस्तान में जब भी कोई गैर आइनी इक़दाम उठाया गया तो वकला ने अहम किरदार अदा किया। इसी मामले पर बात करने के लिए हमारे साथ आज मौजूद हैं डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज मिर्ज़ा जवाद अहमद बेग साहब। बहुत शुक्रिया, आपने हमें अपना कीमती वक्त दिया। मिर्ज़ा साहब, आपसे पूछना चाहूँगा, इस सारे मामले में आपसे बात करने के लिए आज हमने आपको मदऊ किया है। आपसे सवालात पूछने हैं जुडिशरी के हवाले से, पाकिस्तान के आइन के रूह के हवाले से, कि पहले आपसे आपके पर्सनली पूछ लेते हैं कि आपको कहाँ से ये शौक़ पैदा हुआ वकालत का, फिर आपने इतनी तरक्की की, आप जज रहे इतने अरसे तक, थोड़ा बताइएगा अपने बारे में। अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया जी आपका कि आपने मुझे मौका दिया है अपने ख्यालात के इजहार का। तो बात यह है कि मेरे वालिद साहब जो कि एक सीनियर वकील हैं, माशाल्लाह सेहतमंद और ज़िंदा हयात हैं, 91 ईयर एज है उनकी और सीनियर वकील हैं और अभी तक वकालत के शोबे से पूरी तरह एक्टिव तौर पर मुंसलिक हैं। तो ये कहा भी जाता है कि वकालत कभी बुरा नहीं होने देती इंसान। तो 1965 में उनका तकर्रर सिविल जज के तौर पे हुआ। तो 2-2.5 महीने के बाद उनकी मुल्तान में पोस्टिंग थी, तो वो रिज़ाइन करके वकालत के शोबे में वापस आ गए और उन्होंने वकालत को प्रेफर। तो उनका जो ऑफिस था, घर में जो ऑफिस बनाया हुआ था, उस ऑफिस का ऑफिस बॉय मैं होता कि शाम को उनके जो क्लाइंट विज़िट के लिए आते थे और मशवरे के लिए आते थे और ब्रीफिंग करनी होती थी पुराने केसों की और नए केसों की, उसके लिए आते थे, उनको दफ्तर खोल के उसमें बिठाना, ये मेरी ट्रेनिंग में शामिल है कि दफ्तर खोल के उनको। अच्छा, बाद दफ़ा वो कहते थे कि नहीं, हमें कोई ज़्यादा काम नहीं है, सिर्फ डायरी दे के हमें ये बता दें कि हमारी डेट कौन सी हुई। तो बचपन से ही मेरा ताल्लुक़ इस शोबे से इस तरह रहा कि क्लाइंट्स को डायरी देख के तारीख से मुतला करना। तो उसमें डायरी देखने का तरीका भी मुझे आ गया। उसके अलावा वालिद साहब की जो किताबें थीं, आपको पता है कि हर वकील की लाइब्रेरी में कानूनी फ़ैसलों की बहुत सारी किताबें रखी होती हैं। उन किताबों को दीमक से बचाना और उन किताबों को हवा लगवाना, सीज़न वाइज उनको अलमारियों से निकाल के और धूप लगवा के दोबारा सेट करना, ये बचपन से मेरी ट्रेनिंग में शामिल है। कानूनी किताबों से मेरा ये जो ताल्लुक़ है, ये इस लिहाज से बड़ा दरीना और बचपन से। तो वालिद साहब के वकील होने का, जैसे कि अभी आपने इंट्रो में बताया और ज़िक्र किया कि पाकिस्तान एक वकील ने बनाया, एक वकील के ख्वाब की ताबीर में बनाया, तो मैं समझता हूँ मुझे अगर बनाया तो मेरे वालिद साहब ने एक वकील के तौर पे, वालिद साहब क्योंकि खुद वकील थे,
اور وکیل ہیں، تو انہوں نے میرا جو سارا فیوچر ہے اس کو پلان کیا، اور بچپن سے مجھے اس لائن پہ لگایا کہ آپ نے وکیل بننا ہے۔ تو میرا کچھ درمیان میں ارادہ رہا کہ میں ایف ایس سی کروں، سائنس پڑھوں، ڈاکٹر بننے کے لیے کوئی طریقہ کروں، ایسی تعلیم حاصل کروں کہ ڈاکٹر بنوں۔ لیکن انہوں نے سب سے پہلے مرحلے میں تو انہوں نے جب میٹرک میں اسکول میں سوال پیدا ہوتا تھا 9th کلاس میں کہ سائنس رکھنی ہے یا آرٹس رکھنی، تو میں نے اپنے شوق سے سائنس کے مضامین رکھے، اور والد صاحب نے اتنی مجھے لبرٹی دی ہوئی تھی کہ کتابوں کی دکان سے جا کے کتابیں لے آنا، تو میں نے اپنے طور پہ آپشن کر لی سائنس کی، اور کتابیں بھی سائنس کی لے کے کلاسز اٹینڈ کرنی شروع کر دیں، بیالوجی، فزکس، کیمسٹری۔ تو وہ اسپیشل انہوں نے ایک ریڈ کیا اور راؤنڈ لگایا ہیڈ ماسٹر کے پاس، اور جا کے میرے سبجیکٹ خود اپنی نگرانی میں چینج کرائے، اور انہوں نے کہا تم کدھر 9th کلاس میں جو ہے نا سائنس پڑھنے لگ پڑے، تو میں نے تو تمہیں وکیل بنانا۔ تو یہ اس لحاظ سے میری شروع سے اٹھان جو ہے، ایم جو ہے لائف کا، وہ یہی تھا کہ وکیل بننا ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ وکیل بننے کے بعد مجھے خیال آیا کہ اس ملک کی، اس عوام کی، غریب عوام کی میں زیادہ خدمت اور ویلفیئر اس طرح کر سکتا ہوں کہ اگر میں سول جج کے طور پہ میری ہو پوسٹنگ، تو اس سے میں زیادہ بہتر، اور مجھے وکالت کے دوران جو محسوس ہوتا تھا جج صاحبان میں، عدالتوں میں، کہ فلاں چیزیں امپرومنٹ کے لیے ضروری ہیں، تو وہ چیزیں جو ہیں وہ میں اپنے ہاتھوں سے کرنا چاہتا تھا سول جج بن کے۔ تو اس لیے میں نے مقابلے کے امتحان کے ذریعے سول جج کے طور پہ یہ پیشہ اختیار کیا، اور 4 سال کی وکالت کے بعد سول جج کے طور پہ میری تقرری ہوئی۔ تو 31 سال کی جو سروس ہے اس کے دوران جو آخری 6 سال تھے ان میں فل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج گریڈ 21 میں نے سروس کی ہے، اور بے شمار قسم کی عدالتیں جو ہوتی تھیں، مختلف کیٹیگری کے کیس کیے، اور اسپیشل کورٹس بے شمار قسم کی ہوتی ہیں، ان میں سے بھی کئی عدالتوں میں، اسپیشل کورٹس میں بھی کام کیا۔ تو اب میں یہی کہہ سکتا ہوں کہ مختصر بات کرنی چاہیے کہ سروس کے دوران مجھے یہ موقع ملا کہ جب میں سول جج تھا راولپنڈی میں تعینات، تو مجھے یہ موقع ملا کہ میں لاء کالج میں ٹیچنگ کروں۔ تو یعنی مجھے یہ لیکچرر بننے کا شوق بھی تھا، تو اس شوق کی تکمیل کے لیے میں نے مسلم لاء کالج راولپنڈی میں اپلائی کیا۔ ادھر سے میں نے ہائی کورٹ جو ہمیں سول جج کے طور پہ ہمارا ادارہ ہے، اس ادارے سے خصوصی طور پہ پرمیشن لی، اور پرمیشن لے کر میں نے 2 سال تک کالج میں، لاء کالج میں ٹیچنگ کی، ایوننگ کلاسز میں۔ تو کالج کے ساتھ میری وابستگی تھی۔ ریٹائرمنٹ کے بعد جب کہ 2016 میں ریٹائر ہوا، تو میں نے دوبارہ کالج جوائن کیا۔ مرزا صاحب 31 سال آپ جوڈیشری کے ادارے سے منسلک رہیں، آپ کی زندگی کا کون سا فیصلہ ایسا ہے جس پر آپ کو دکھ ہوتا ہے، اور آپ کی زندگی کا کون سا فیصلہ ہے جس پر آپ فخر محسوس کرتے ہیں؟ ظاہر ہے 31 سالوں میں انسان سے کچھ نہ کچھ تو غلطی ہو ہی جاتی ہے، کون سا ایسا فیصلہ ہے جس پر آپ کو دکھ ہوتا ہے، اور کون سا ایسا فیصلہ ہے جس پر آپ فخر محسوس کرتے ہیں؟ یہ تو اپنے فیصلے پر خود ہی جو ہے نا تبصرہ تو نہیں کیا جا سکتا، لیکن حتی الامکان میں نے کوشش یہی کی ہے کہ عوام کو انصاف فراہم کیا جائے اور کسی کو کوئی شکایت پیدا نہ ہو، اور جو ہے نا ایک میں آپ کو بتاؤں کہ ویلفیئر کا جو کنسیپٹ ہے، انصاف کی فراہمی میں تاخیر نہیں۔ آج کے اس پروگرام کے ساتھ محمد بلال عباسی کو دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔